Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Surah Quraisy. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi manus karne ke liye Quraisy Quraisy ko ilafihim manus karna unhe. Rihlata safar se ashita'i sardi ke wasayf اور گرمی کے فَلْيَعْبُدُوا پس چاہیے کہ وہ عبادت کریں رَبَّا رَبْ کی هَذَا اس الْبَيْتْ گھر کے الَّذِي جس نے اَطْعَمَهُمْ کھلایا انہیں مِنْ جُوعٍ بھوک میں وَآمَنَهُمْ اور اس نے امن دیا انہیں مِنْ خَوْف خوف سے سُبْحَانَكَ اللَّهُمَّ وَبِحَمْدِكَ نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.